साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक अहम पेशरफ्त हुई है। अदालत से कौन सा बड़ा हुक्म आया है, इस हवाले से तफसीलात आज आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी जानिब नया पाकिस्तान, तब्दीली, वोट को इज़्ज़त दो, ये सब नारे पुराने हो चुके हैं। इस बार नए निज़ाम का नारा लगाया गया है। ये नारा किसने लगाया है और अवाम की जानिब से इस नारे पर कैसे गैर मुतवक्के रद्द अमल सामने आया है, इस हवाले से भी खबर को आज की वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी एक बार फिर आज़ाद कश्मीर के दौरे पर हैं। इस बार खबरें गर्दिश कर रही हैं कि आज़ाद कश्मीर जाने से पहले उन्होंने रावलपिंडी में एक अहम मुलाकात की है और वहाँ पर कुछ मामलात भी हल कर लिए हैं। ये मामला क्या है, इस पर भी बात करेंगे। मैं हूँ सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि सियासी जमातों की जानिब से लगाए जाने वाले अब तक के सामने आने वाले मुख्तलिफ नारे हैं। नया पाकिस्तान, तब्दीली और फिर वोट को इज़्ज़त दो, ये मुख्तलिफ नारे थे जो कि देखने में आए, लेकिन इस बार एक नए निज़ाम का नारा लगाया जा रहा है। वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 अगस्त को, जब इमरान खान की गिरफ्तारी को 3 साल मुकम्मल होने वाले हैं, तो इस दिन के मौके पर जलसे का ऐलान कर रखा है। लेकिन अलीमा खान ने वाज़ेह कर दिया है कि अब जलसों का वक्त नहीं रहा, बल्कि फौरी तौर पर एक तहरीक शुरू करने की ज़रूरत है। वैसे भी अलीमा खान ने बाकायदा तौर पर स्ट्रीट मूवमेंट शुरू कर चुकी हैं और खुद उसकी क़यादत कर रही हैं। उनका कहना है कि इमरान खान की रिहाई का वाहिद रास्ता सिर्फ़ और सिर्फ अवामी दबाव है, तहरीक है। कल सवात के अंदर अलीमा खान ने एक पावर शो किया था और मुख्तलिफ़ इलाकों का दौरा भी किया, अवामी इज्तिमात से खिताब भी किया। इस किताब की मुख्तलिफ़ जगहों पर सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ़ वीडियोज़ भी वायरल हैं। इमरान खान और तहरीक इंसाफ नया पाकिस्तान और तब्दीली के नारे के साथ आए थे, जबकि नवाज शरीफ वोट को इज़्ज़त दो का नारा उन्होंने लगाया और अब अलीमा खान ने नए निज़ाम का नारा लगा दिया है। एक तरफ अलीमा खान की स्टेट मूवमेंट तेज़ हो रही है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खामोशी भी बरकरार है और साथ ही अंदरूनी तकसीम की खबरें भी सामने आ रही हैं। अलीमा खान ने सवात के अंदर खिताब करते हुए मुराद सईद और दीगर रूपोश होने वाले रहनुमाओं को मुखातिब करते हुए बाहर आने का पैगाम दिया है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल के अंदर इन हालात में बज़ाहिर मुराद सईद समेत तमाम अफराद जो अब तक रूपोश हैं, उनके बाहर आने का फ़िलहाल या अलीमा खान की कॉल पर बैक कहने का उनका कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। अंदरूनी तकसीम भी सामने नज़र आ रही है। शौकत बसरा, इकबाल आफरीदी अपने तौर पर स्टेट मूवमेंट जारी रखे हुए अलीमा खान के साथ बज़ाहिर नज़र भी आते हैं, लेकिन पार्टी की जो मरकज़ी क़यादत है, सीनियर क़यादत, बैरिस्टर गौहर और अपोजिशन अलायंस महमूद खान, शेख ज़ेर-उल-अमा, राजा नासिर अब्बास, इनके पास इमरान खान की तरफ से फ़ैसलों का इख्तियार है, तो वो अलीमा खान के साथ फ़िलहाल खड़े हुए नज़र नहीं आते। उनकी जानिब से 5 अगस्त को एक अलग एहतजाज की, जिसके बारे में बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि बाकायदा जलसों का एक शेड्यूल जारी किया जाएगा, तो वो मामला एक अलग नज़र आता है। अलीमा खान की स्ट्रीट मूवमेंट एक अलग नज़र आती है। लेकिन अलीमा खान की जानिब से जो गुज़िश्ता रोज़ अब सवात के अंदर नए निज़ाम का नारा लगाया गया है, अवाम की जानिब से इसके ऊपर बड़ा दिलचस्प किस्म का रद्द अमल देखने में आ रहा है। बज़ाहिर मुल्क के जो हालात मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी इत्तेहादी जमातों की जानिब से जो बना दिए गए हैं, महंगाई है, गुर्बत है, बेरोज़गारी, बिजली और गैस के बिल, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें, बदतरीन लोड शेडिंग और इस सब सूरत हाल ने अवाम का जीना महाल कर रखा है। लोग बज़ाहिर भूख से मर रहे हैं। कई खबरें ऐसी आती हैं कि लोगों ने अपने बच्चों समेत खुदकुशी कर दी है, बच्चों को जहर दे दिया है। मुख्तलिफ़ किस्म की अफसोसनाक खबरें इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों से सामने आ रही हैं। नौकरियां ख़त्म हो चुकी हैं, बसर भी अब बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुकी है। ऐसे में अवाम अलीमा खान को भरपूर सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। अब वो अलीमा खान जो बज़ाहिर अवाम के मसाइल के लिए नहीं, बल्कि अपने भाई की रिहाई के लिए बाहर निकली हैं और उनका कहना था कि अडयाला जेल के बाहर एहतजाज से कुछ हो नहीं रहा, कोई बड़ी तादाद वहाँ पे PTI अहदेदारों की भी जमा नहीं होती, कारकुन भी नहीं आते। अब उनका कहना यही है कि अगर कुछ हो सकता है इमरान खान के लिए, कोई सहूलत अगर मिल सकती है, तो वो अवामी इनकलाब की या अवामी ताकत के ज़रिए ही हो सकती है। तो अब बज़ाहिर जो खातून अपने भाई की रिहाई का रास्ता सड़कों पर आने के देख रही हैं, नज़र आ रहा है कि उन्हें बाहर निकलना पड़े अपने भाई के लिए, लेकिन उनको सपोर्ट कर रहे हैं महंगाई के सताए हुए अवाम। और जहाँ जहाँ वो अब तक जा रही हैं, इमरान खान की फैमिली का भरपूर तरीके से इस्तकबाल किया जा रहा है, वालिहाना अंदाज में उनका इस्तकबाल किया जा रहा है। और ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान या उनकी फैमिलीज नहीं है, बल्कि ये आम आवाम है। और ये वो आम आवाम है जिसके अंदर कहा यह जा रहा है कि खुद इत्तेहादी जमातों के वोटर्स भी शामिल हैं, उनको सपोर्ट करने वाले लोग भी शामिल हैं। लेकिन अब तमाम तर जो हालात बना दिए गए हैं, उसके अंदर लोग मौजूदा हालात के अंदर शदीद तंग हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी का शिकार हो चुके हैं, घर का गुजारा मुश्किल हो चुका है। और अब जब कुछ नहीं बन पा रहा, तो अब चाहे वो खातून जो अपने भाई की रिहाई के लिए बाहर निकली हैं, उनके साथ ही बाहर आने को तैयार नज़र आते हैं। और बज़ाहिर अब यहीं से इमरान खान की एक पेश गोई भी दुरुस्त होती हुई नज़र आ रही है। आप लोगों को याद होगा कि जब 2 दिसंबर 2025 को डॉक्टर उस्मा की इमरान खान से जेल में एक आखिरी मुलाकात हुई थी, तो तब बज़ाहिर ये इंकिशाफ सामने आया था कि अब इमरान खान समझते हैं कि मुज़ाकरात की कोई ज़रूरत बाकी नहीं रही, मुल्क में अवामी इनकलाब आने वाला है। उस वक्त डॉक्टर उस्मा ने जहाँ जो बातें मीडिया टॉक के अंदर की थी,
میڈیا کے ساتھ جو کی گئی ان کے اندر تو ملک کی اعلیٰ عسکری قیادت کے اوپر جو عمران خان کی جانب سے سخت قسم کے الفاظ استعمال کیے گئے تھے وہ بتائے گئے، لیکن یہ والا انکشاف کہ اب عمران خان سمجھتے ہیں کہ ملک کے اندر مذاکرات کی کوئی ضرورت سیاسی جماعتوں سے اسٹیبلشمنٹ سے باقی ہی نہیں رہی کیونکہ عوامی انقلاب آنے والا ہے، یہ والا انکشاف ڈاکٹر عظمیٰ نے آ کر یا عمران خان کی بہنوں نے نہیں کیا تھا، بلکہ یہ حکومتی نمائندے رانا ثناء اللہ کی جانب سے ٹی وی چینل کے اوپر کیا گیا، اور یہ اسی وقت کی بات ہے جب انہوں نے یہ انکشافات کیے تھے کہ عمران خان کو ڈیل کی آفرز ہو رہی ہیں، لیکن عمران خان مان نہیں رہے اور وہ ایک امید لگائے بیٹھے ہیں، ان کو یقین ہے بلکہ کہ کوئی عوامی انقلاب آنے والا ہے، تو عوامی انقلاب کا جب تک ان کو یقین ہے وہ ڈیل کی آفر مسترد کرتے رہیں گے۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ فی الحال وہ کسی سے بات چیت کو یا ڈیل کی آفر قبول کرنے کو تیار نہیں ہے کیونکہ انہیں یقین ہے کہ عوامی انقلاب جلد ہی آ رہا ہے۔ بظاہر اس سے واضح ہوتا ہے کہ عمران خان کی اپنی بہن کے ساتھ جیل میں ہونے والی تمام تر گفتگو یقینی طور پر سنی بھی جاتی ہے، ریکارڈ بھی کی جاتی ہے اور پھر آگے حکومتی وزراء کو سنائی بھی جاتی ہوگی، لیکن اس سے ساتھ ساتھ جو ایک اور بات واضح ہو رہی ہے وہ یہ بھی ہے کہ عمران خان جن کے پاس اخبارات کی کوئی ان تک رسائی نہیں ہے اور ساتھ ہی ان کے پاس میڈیا یا ٹیلی ویژن چینلز نہیں ہیں، ملاقاتیں بند ہیں، کسی سے مل نہیں رہے، لیکن اس صورتحال کے اندر بھی وہ جیل کے اندر دیواریں گھور رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ملک کی حالات کا بڑے اچھے طریقے سے تجزیہ کر سکتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، کس نہج پر عوام کو لے جایا جا رہا ہے، اور ان کی یہ پیش گوئی بظاہر اب کے حالات کے اندر درست نظر آتی ہے کہ بظاہر شاید عوام سڑکوں پر اب نکلنے کو وہ وقت آ رہا ہے کہ جب وہ عوام سڑکوں پر نکلنے کو تیار ہیں، پھر چاہے وہ علیمہ خانی کیوں نہ ہو کہ ان کی قیادت کے اندر باہر نکلا جائے۔ وہ لوگ جو کہ بظاہر شاید عمران خان کی رہائی کا معاملہ اس وقت نہیں ان کے ذہنوں میں ہوگا، وہ اپنے مسائل کے لیے علیمہ خان کے ساتھ نکل رہے ہیں۔ اس وقت لوگوں کو کچھ ایسی ایک قیادت چاہیے جو کہ ان کے مسائل کی بات کر سکے۔ بظاہر اس وقت ملک کے اندر اپوزیشن برائے نام رہ چکی ہے، اپوزیشن کے خلاف اتنے مقدمات بنا دیے گئے ہیں، ان کے لیے عدالتوں کے دروازے بند ہیں، جو حالات ہیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف یا اپوزیشن الائنس کی وہ سب کے سامنے ہے، تو اس صورتحال کے اندر ملکی مسائل کے اوپر یا عوامی مسائل کے اوپر بات کرنے کو پارلیمنٹ فلور کے اوپر کوئی نہیں رہ گیا۔ کسی نے اب تک جب سے خاص طور پہ یہ حال ہی میں پھر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اب تو روزانہ کی بنیاد پر تبدیلی کی باتیں کی جا رہی ہیں، 3 دنوں کے لیے قیمتیں بڑھائی گئی تھیں، آج پھر قیمتوں میں اضافے کا امکان بتایا جا رہا ہے، لیکن اس صورتحال کے اندر کوئی بھی پارلیمنٹ کے فلور پر یہ باتیں نہیں کر رہا، تو ایسے میں عوام کے جو مسائل ہیں وہ وہیں کے وہیں رکھے ہوئے ہیں، تو پھر عوام کوئی بھی باہر نکلے، چاہے وہ علیمہ خان اپنے بھائی کے لیے کیوں نہ نکلے، عوام اس کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار نظر آتے ہیں۔ دوسری جانب آزاد کشمیر کے انتخابات بھی قریب ہیں، بلاول بھٹو زرداری ان دنوں پھر آزاد کشمیر کے دورے پر ہیں، اور اب یہ خبریں سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں کہ اس دفعہ آزاد کشمیر جانے سے پہلے انہوں نے کچھ باتوں کے اوپر اپنے دل کو تسلی کی بھی کوشش کی اور راولپنڈی میں کچھ اہم لوگوں سے ملاقاتیں بھی کی، اور بظاہر الیکشن کمیشن آزاد کشمیر کے الیکشن سر پر ہیں، تو ویسے بھی پہلے سے یہ خبریں گردش کر رہی ہیں، خاص طور پہ گلگت بلتستان کے انتخابات اور ان کے نتائج کے جب دن چل رہے تھے تبھی یہ والی باتیں سامنے آنے لگ گئی تھیں کہ بظاہر گلگت بلتستان کے بعد آزاد کشمیر بھی پیپلز پارٹی کو دینے کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ سینئر صحافی محمد مالک بھی یہ انکشاف اپنے پروگرام کے اندر کر چکے ہیں کہ اب دونوں جو خطے ہیں، اب دونوں علاقے وہ پیپلز پارٹی کو دیے جائیں گے، نون لیگ کو آزاد کشمیر بھی نہیں ملے گا۔ تو اس صورتحال کے اندر گلگت بلتستان کے انتخابات کے بعد جب الیکشن ریزلٹس آئے تو پیپلز پارٹی جو کو کافی زیادہ دھچکا بھی لگا اس پر کہ ان کو امید تھی کہ بھاری اکثریت سے جیتیں گے، لیکن کچھ بیساکھیوں کا سہارا دینا پڑا، اور جو صورتحال بنی اس کے اندر گلگت بلتستان میں انہیں استحکام پاکستان پارٹی کی مدد لینی پڑتی، تو اب ان کو بلاول بھٹو زرداری کو بظاہر یہی ایک ڈر آزاد کشمیر کو بھی لے کر ہے کہ شاید یہاں پہ بھی کمزور حکومت بنا کر دے دی جائے گی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بلاول بھٹو زرداری آزاد کشمیر کے دورے سے پہلے انہوں نے کچھ اہم لوگوں سے ملاقات کی ہے راولپنڈی میں، اور ان سے کچھ یقین دہانیاں کروانی چاہی ہیں، یہ اپنی ایک گزارشات بھی رکھی ہیں کہ کم از کم اس دفعہ گلگت بلتستان جیسا معاملہ ہمارے ساتھ نہ کیا جائے، برائے مہربانی ہمیں آزاد کشمیر کے اندر ایک مضبوط حکومت دی جائے تاکہ ہم کھل کر اپنے لیے کام کر سکیں، عوام کے لیے کچھ کرنا چاہیں تو ہم کھل کے کر سکیں، ہمیں کسی کی ضرورت نہ پڑے، جیسا کہ گلگت بلتستان کے اندر ان کے ساتھ ہوا ہے۔ دوسری جانب گلگت بلتستان میں حکومت بنتے ہی پیپلز پارٹی نے اسمبلی سے ایک متفقہ طور پہ قرارداد بھی منظور کروائی کہ گلگت بلتستان کو پنجاب اور سندھ کی طرح مکمل طور پر صوبائی اسٹیٹس دے دیا جائے اور NFC ایوارڈ میں حصہ بھی دیا جائے، تو کہا جا رہا ہے کہ کچھ ایسی ہی قرارداد آزاد کشمیر کے اندر حکومت بننے کے بعد پیپلز پارٹی وہاں بھی لا سکتی ہے۔ تو عمران خان کی بات کی جائے تو عمران خان اپنے وقت میں اس موقف کے حق میں نہیں تھے، دوسری جانب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو آزاد کشمیر میں ان کی جو انتخابی مہم میں بظاہر نظر آ رہا ہے کہ اس کے اوپر شدید عوام کا غصہ بھی پایا جاتا ہے، یہ والی سوشل میڈیا پر بھی ویڈیوز وائرل ہیں، تو کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ کے لیے فی الحال وہاں پہ آزاد کشمیر کے الیکشنز کے اندر صورتحال بظاہر کچھ اچھی نہیں ہے۔ دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر آج عمران خان سے ملاقاتوں کے معاملے پر ایک اہم سماعت بھی ہوئی ہے، اور جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے
یہ سماعت کی ہے، اور یہ سماعت تھی عمران خان سے ملاقاتوں کے معاملے پر جو مشال یوسفزئی اور ڈاکٹر عثمان کی دائر درخواستیں تھیں۔ ان کے اندر سپریم کورٹ نے جیل انتظامیہ سے ملاقاتوں سے متعلق رپورٹ طلب کی ہے، مکمل تفصیلی ریکارڈ طلب کی ہے۔ عدالت نے 3 ہفتوں میں یہ ریکارڈ جیل انتظامیہ کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ آج کی سماعت میں ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد پیش ہوئے اور کہا کہ کیس کے اندر جامع رپورٹ جمع کروانی ہے، اس لیے ہمیں مہلت دی جائے، جس کے اوپر ان کا ساتھ یہ بھی کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کو درخواستوں کے قابل سماعت ہونے پر اعتراض ہے، ہائی کورٹ کے متفقہ آرڈر کے خلاف اپیل نہیں ہو سکتی۔ جسٹس محمد علی منظر کا یہ کہنا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ میڈیا ٹاک نہیں کی جائے گی ہڈیار جیل کے باہر ملاقات کے بعد۔ کیا جیل کے باہر میڈیا ٹاک کرنے کی جو یقین دہانی کی خلاف ورزی نہیں ہوئی، جس پر وکیل سلمان اکرم راجہ کا جواب تھا کہ ہائی کورٹ کا آرڈر متفقہ نہیں تھا، جس پر جسٹس محمد علی منظر نے کہا کہ اگر متفقہ